बेंगलुरु का मारूफ दीनी मदरसा दारुल शाह वलीउल्लाह की दस्तार बंदी बड़े पैमाने पर मुनक्कद हुई। ईदगाह जदीद टैनी रोड में मुनक्किदा इस तकरीब में तकरीबन 491 उलमा हुफ़ाज कुर्रा हजरात की दस्तार बंदी की गई। 2013 के बाद 4 जनवरी को दस्तार बंदी की तकरीब मुनक्कद हुई थी, यानी काफ़ी लंबे अरसे के बाद यह दस्तार बंदी की तकरीब मुनक्कद हुई, जिसकी वजह से काफ़ी बड़ी तादाद में उलमा इकराम यहाँ शरीक रहे। इस तकरीब में देवबंद समेत मुल्क भर के बड़े उलमा को मदऊ किया गया था। काफ़ी बड़ी तादाद में उलमा इकराम इस तकरीब में शरीक रहे। दस्तार बंदी के बाद दारुल शाह वलीउल्लाह के सरपरस्त मौलाना ज़ैनुल आबदीन ने नम आँखें और लड़खड़ाती ज़ुबान से तमाम मुख़य्यर हजरात और साथियों का शुक्रिया अदा किया। अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करूँ बहुत कम है कि अल्लाह ताला अपने करम से, हालांकि मेरी कोई हैसियत भी नहीं, बिल्कुल हर एतबार से मैं छोटा हूँ, इल्म के एतबार से, अमल के एतबार से छोटा ही हूँ, लेकिन माशाअल्लाह जब बड़ों को मोहतवी साहब दारुल देवबंद के मोहतवी साहब मुफ्ती अबुल कासिम साहब नौमानी दावत बरकातुहुम को 2.5 साल से मेहनत किया था हमें यहाँ लाने के लिए, तो अल्लाह ने तौफीक हज़रत को ये दिया कि अल्लाह ताला ने हज़रत को ये डाला कि नहीं अब जाना ही है। तो 4 तारीख़ का वक्त मिला। जब 4 तारीख़ का आज का वक्त मिला, तो जिस वक्त मिला है उस वक्त में बीमार हो के अस्पताल में था, ICU में रखे थे। लेकिन फिर उसके बाद 1 हफ़्ते के बाद फिर उसके बाद मेहनत शुरू किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अहले खैर हजरात भी बहुत साथ दिए। फिर उसके बाद मोहतवी साहब का खाली एक रखने का इरादा था, सैयद मासूम साकिब साहब, वो हमारे मदरसे के सदर सेक्रेटरी तफ़ीमुल्लाह मारूफ और हमारे रिजवान बदर, इन दोनों को बुला कर लाए मेरे पास। मासूम साकिब साहब वो कहने लगे कि खाली एक से नहीं और को बुला लो, नदवे से ही बुला लो, और फिर वहाँ से सहारनपुर से बुलाओ। तो मैं सहारनपुर खाली फ़ोन में दावत दिया, फ़ोन में दावत देती हज़रत मुफ्ती साहब, मुफ्ती ताहिर साहब, हालांकि बड़े ओहदे में हैं, कहने लगे कि नहीं हज़रत आपको आना ज़रूरी नहीं, आपका हुक्म है काफ़ी, मैं ज़रूर आ जाऊँगा। तो वो आ गए। इसी तरीके से हमारे मुफ्ती ज़ैद साहब मेरे हम सबक भी हैं, वो दारुल मज़ाहिर में मेरे साथ साथी हैं वो दौरे में, तो वो भी जो है फ़ौरन कहे कि नहीं मैं आ जाऊँगा। तो एक दिन 2 तारीख़ को आ गए, वो 2 तारीख़ बुलाया था, 2 तारीख़ को आ गए थे। इस तरीके से फिर उसके बाद हज़रत मौलाना महमूद मदनी साहब, इतने टाइट शेड्यूल उनका कि कोई सोच भी नहीं सकता था। मैं हिम्मत करके ऐसे ही एडो भेजा कि हज़रत आप अगर आ जाएँ तो हमारे 4 चाँद, हमारे जलसे को 4 चाँद लग जाएंगे। तो हज़रत जो है फ़ौरन जो व्हाट्सएप से फ़ोन करके कहा कि मैं सफ़र में आसाम में हूँ, मैं दिल्ली पहुँचूँगा, जनवरी की तारीख़ अगर है तो इंशाअल्लाह आ जाऊँगा। लेकिन माशाअल्लाह हज़रत जो हैं दिल्ली आए, तारीख़ दे के पूछा वक्त बताओ कब से, कब 10 से ज़ोहर तक होगा हज़रत, बस इतना बताया था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो जो है तशरीफ़ लाए। फिर इसी तरीके से हज़रत अमीर शरीफ दामत बरकातुहू के पास भी हम गए, तो हज़रत अमीर शरीफ दामत बरकातुहू ने भी कहा कि मैं बीमार हूँ, आवाज़ भी नहीं है। नहीं हज़रत आपका आना हमारे वास्ते बरकत है हज़रत। इस तरह जब मैं और हमारे साथ में मुफ्ती उवैस साहब, अकबर, हमारे सदर सेक्रेटरी साहब सब गए थे हज़रत के पास, तो हज़रत ने कबूल कर लिया, लिख लिया कि मैं आ जाऊँगा इंशाअल्लाह। वैसे हज़रत तशरीफ़ लाए और माशाअल्लाह बेहतरीन बात करके चले गए। हज़रत को उज़्र था, चले गए। फिर इसी तरीके से हमारे सैयद मासूम साकिब साहब, वो तो कह रहे कि मैं एक दिन पहले ही आ जाऊँगा। तो एक दिन पहले चुनाचे हम कल जो है मगरिब के बाद इनामी जलसा रख लिए थे, इनामी जलसा, उसमें भी माशाअल्लाह हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह साहब कश्मीर से, पांडीपुरा में उनका मदरसा है, वो भी उनकी भी फ़ोन पे बात किया, कहने लगे इतने लोग आ रहे हैं, मेरी क्या ज़रूरत है। नहीं हज़रत आप अगर आ जाएंगे तो तादाद 490 पर 1 है, सबको जो है मौका मिल जाएगा सआदत का। तो वो भी तशरीफ़ लाए। इस तरीके से अल्लाह ताला जो है इस जलसे को कामयाब फरमाया, और लोग भी माशाअल्लाह जौक़ दर जौक़
حالانکہ آج جو ہے اتوار کا دن نہیں ہے، عام طور سے اتوار میں جمع ہوتے ہیں، لیکن جمعرات کا دن ہے. اس کے باوجود بھی پھر اطراف اکناف پورے کرناٹک سے، آندھرا سے، تمل ناڈو سے، جو ہے تلنگانہ سے بہت سارے علماء کرام اس میں شرکت کیے، ذمہ داران شرکت کیے. میں سبھوں کا دل کی گہرائیوں کے ساتھ میں اپنے طرف سے، اور پھر ہمارے صدر سیکریٹری، اور پھر جو ہے ہمارے تمام نائب محتمیم صاحب مولانا بشیر صاحب، اور دوسرے ہمارے مولانا مفتی شمس الدین صاحب، مفتی اویس صاحب، مولانا سعد صاحب، اور دوسرے مدرسین کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس جلسے کو کامیاب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے مدرسے کے لیے ترقی کا ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ اندرونی بیرونی شرارتوں سے امت کی حفاظت فرمائے، ادارے کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خادم محمد زین العابدین. جی، ہمارے لیے آج ایک عید کے دن کی طرح ہے، لہذا یہ 8 یا 9 سال کی جو دستار بندی ہوئی ہے، ہمارے ساتھیوں نے محنت کر 8 یا 9 سال مدرسے میں گزارے ہیں. اس کے بعد الحمدللہ بہت سارے اکابر یہاں پر آئے، ان کے ہاتھوں سے ہماری دستار بندی ہوئی، اور سارے عوام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ دیے. اور سب سے بڑے ہم اکابر کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارا ساتھ کھل کر دیا. الحمدللہ 7-8 گھنٹے جلسہ گاہ میں کوئی اپنی جگہ سے نہیں اٹھے، پرسکون معاملہ رہا، اور سکون کا معاملہ رہا. یہاں پر پڑھائی ہوئی 2016 کی میری فراغت ہے. اس عہدے سے فارغ ہوئے آپ؟ ہم لوگ شعبہ عالمیت یعنی جس کو ہم کہتے ہیں عالم مکمل، اس سے ہماری فراغت ہوئی ہے 2016. فی الوقت آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں ہوڑی جامع مسجد میں امام و خطیب ہوں، اور مفسر کی حیثیت سے قرآن مجید کی تفسیر کرتا ہوں. ہماری فراغت اسی سال ہوئی ہے دارالعلوم شاہ ولی اللہ سے، شعبہ قرات سے ہوئی ہے، قرات حفظ اور قرات سبا سے. اور ہم لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں حاضرین ناظرین کو کہ انہوں نے اس مجلس اس دارالعلوم شاہ ولی اللہ کے جلسہ دستار بندی میں آ کر ہم تمام کو عزت افزائی کی. اور ہم سب کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہمارے محتمیم صاحب حضرت مولانا مفتی محمد زین العابدین صاحب اور حضرت مولانا ابو القاسم نعمانی صاحب بانی و محتمیم دارالعلوم دیوبند نے جن چیزوں میں ترغیب دی ہے، مطلب اپنے مقام میں رہ کر مکتب کو قائم کرنا، ان تمام چیزوں میں ہم سب کو آگے بڑھ کر حصے لینے کی اللہ بھرپور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ بہت خوشی ہو رہی. میں یہاں سے فارغ ہوا دارالعلوم شاہ ولی اللہ سے. 2016 کی فراغت ہماری، آج ہمارا دستار بندی تھی. آج تو کیا کر رہے ہیں؟ فی الوقت مدگل کے اندر خدمت کر رہا ہوں، مدرسہ پڑھا رہا ہوں. وہاں پر مدرسے کے ساتھ ساتھ دینی دیگر بھی کام کر رہا ہوں، مکاتب ہے. اسی تحت تحفظ ختم نبوت کے عنوان پر بھی کام چل رہا ہے. رد قادیانیت پر ہے، دیگر فرقہ باطلہ ہے، اس پر بھی بہت زور سے محنت ہو رہی ہے. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کو کاوشوں کو قبول فرمائے. یہاں کا نظام کیسا تھا جب؟ یہاں الحمدللہ بہت اچھا نظام ہے. جس وقت ہم پڑھ رہے تھے کھانے کے اعتبار سے ہر اعتبار سے بہت اچھا عالی شان ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ دارالعلوم شاہ ولی اللہ ایک ایسا مدرسہ ہے جس میں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ہے ہر شعبے میں جو ہے اس میں حصہ لینے کی یہاں گنجائش ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ادارے کے اندر ایسے اساتذہ کو بھی رکھا ہے کہ جو ہر شعبے کے اندر ہمیں ٹریننگ دلاتے ہیں اور ہر شعبے میں ہمیں حصہ دلاتے ہیں. الحمدللہ جو ہے میرا تعلق کولہاپور شہر سے ہے. میں اچل گرنجی کا رہنے والا ہوں. الحمدللہ میں نے یہاں پر 7 سال تک تعلیم حاصل کی. الحمدللہ یہاں کے اساتذاؤں کے اندر جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سنتیں ہیں، جو طریقے ہیں، ہمارے اساتذاؤں کے اندر وہ دیکھنے ملے. الحمدللہ اساتذاؤں نے بہت زیادہ محنت کی اور ہماری ہر اعتبار سے جو ہے ہمارے لیے محنت کرتے رہے. تربیت کے اعتبار سے بھی ہو، علم کے اعتبار سے ہو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ہمارے اساتذاؤں کے اندر
وہ ایک ملکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو جو ہے ہمارے اساتذاؤں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ میں ایک مسجد کے اندر امام ہوں، خطیب ہوں، اور اسی طرح الحمدللہ 10 مکاتب میرے ماتحتی میں چل رہے ہیں. الحمدللہ بہت سارے رفاعی کام بھی الحمدللہ ہمارے سے ہوتے ہیں. جتنا ہو سکے اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اخلاص کے ساتھ ہر کام کو کرنے والا بنائے.